मान रहीम। नाज़रीन, मैं हूँ इमरान अली शाह, मैं न्यूज़ के साथ। नाज़रीन, जैसा कि आपके इल्म में है कि कराची समेत सिंध में जो सूरत हाल चल रही है, पुलिस के आला अफसरान जो है वो छुट्टियों पर जा रहे हैं और उन्होंने अपनी रुखसत के लिए जो है वो दरख्वास्त दे दी है या लेटर दे दिया है। ऐसी सूरत हाल में आला अफसरान समेत SHOs भी जो है वो तातीलात अपने रुखसत पर जा रहे हैं। इस सूरत हाल में क्या माहौल बनेगा, क्या हालात होंगे, अमन व अमान किस तरह कंट्रोल हो पाएगा, इस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार शाहिद अंजुम साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हम इनसे बात करेंगे और इनसे मालूम करेंगे कि क्योंकि ये बड़ी निगाह रखते हैं और क्राइम के हवाले से, क्राइम रिपोर्टिंग के हवाले से इनका एक वसी तजुर्बा है, ये हमें सूरत हाल से आगाह करेंगे और हमारे नाज़रीन को। जी शाहिद अंजुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शाह जी, आपने जो इशू आज उठाया है, चूँकि आप दीगर टेलीविज़न भी देख रहे हैं, हमारे जो ज़राए इब्लाग के जो हैं तमाम, उसमें आप देखें कि जो परसों जो रात को जिस तरह का माहौल बना और मुकम्मल रात जो थी वो इसी में गुजरी, और आज जो है वो IG सिंध वाला जो मामला था जिसको मुबैना तौर पे अगवा की बात हुई और उसके बाद जो है हुकूमत सिंध की तरफ से एक एक्शन लिया गया। ICM ने भी कुछ दबे अल्फाजों में कहा, लेकिन उसके बाद फिर उस पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की तरफ से जो मामला सामने आए, और उसके बाद जो है चूँकि सिंध पुलिस के अफसरान की तरफ से जो इस्तीफ़े शुरू किए गए, इमरान याकूब मिनास की तरफ से एडिशनल IG हैं, 21 ग्रेड के अफसर हैं, उन्होंने बाकायदा अपने जो चीज़ छुट्टी की दरख्वास्त में बाकायदा इस चीज़ को मेंशन किया है कि जो हमारे साथ रवैया इख्तियार किया गया हमारे आला अफसरान के साथ, मैं एहतजाजन छुट्टी जा रहा हूँ। ऐसा बहुत कम हुआ है, इससे पहले ऐसा तजर्बा हमने नहीं देखा। मुझे 30 साल हो गए हैं और मैंने ये देखा है कि लोग जो है वो एहतजाजन 2-4 दिन की छुट्टी एक कोई सिंगल अफसर जाता था और वो अपने आला अफसरान की शिकायत पे जाता था, लेकिन अब ऐसा नहीं हुआ। IG सिंध खुद जो कि 22 ग्रेड में है, उसके साथ साथ मैंने देखा है कि तमाम DIGs जो सिंध भर में तैनात हैं, कराची में तैनात हैं, और उन्होंने भी छुट्टी की दरख्वास्त दे दी। 1 से 1.5 महीने की तातीलात की उन्होंने कहा कि हमें छुट्टी दी जाए। और अब इसके बाद अगला स्टेप देखें कि वो DPO जो सिंध भर में तैनात हैं, कराची में जो SSPs हैं, वो भी उन्होंने भी छुट्टी की दरख्वास्तें दे दी हैं। अब और इससे नीचे चले जाएं, SP, DSP, अब SHO की तरफ से भी छुट्टी की दरख्वास्तें आना शुरू हो गई। लॉ एंड ऑर्डर का हमारे यहाँ कितना बड़ा मसला है आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ। आज कराची में एक धमाका हुआ है, आप किस तरह संभाल पाएंगे? नहीं संभाल सकते। कराची एक बिग सिटी है, इसके अलावा पूरा सिंध आप लेंगे तो बड़ी प्रॉब्लम खड़ी हो जाएगी। हज़ारों की तादाद में रोज़ यहाँ FIR लॉज होती हैं, तो इसको संभालना बहुत बड़ी प्रॉब्लम आएगी। इसको बड़ा संजीदगी से लेना चाहिए, क्योंकि हम अगर इनकी छुट्टियां मंजूर करते हैं तो फिर संभलना मुश्किल हो जाएगा। मैं और आप सरे राह किस तरह लुटेंगे, किस तरह पिटेंगे, ये हम जानते हैं, हम कराची में रहते हैं। कराची में जराइम कितना किस हद तक बढ़ा हुआ है, सिंध में जुर्म किस तरह से बढ़ा हुआ है, ये आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ। लिहाजा इसके लिए तो हमें चाहिए कि हमें बड़ा संजीदगी से इसको सोचना चाहिए। हमारी आला क़यादत को सोचना चाहिए, सियासतदानों को सोचना चाहिए, सिक्योरिटी इदारों को सोचना चाहिए कि हम गलत निच पर आ गए हैं, हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। और अगर कोई ऐसा वाक़या हो गया है जो कि मुबैना तौर पर IG के अगवा की बात हो रही है, तो उसको बड़ा संजीदगी से लेना चाहिए ताकि आइंदा ऐसा मामला ना हो। थोड़ी देर पहले पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी IG हाउस पहुंचे भी हैं। इस वक्त उनकी IG से मुलाकात भी चल रही है, बातचीत भी चल रही है, और ये भी कहा जा रहा है कि मामला को ठंडा किया जा रहा है, लेकिन अभी तक हुए नहीं है। और इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि जब बहुत नीचे दर्जे पे आके इस तरह की छुट्टियों की दरख्वास्त देना, इसको हम दूसरे लफ्ज़ों में रिज़ाइन भी कह सकते हैं कि हम रिज़ाइन कर रहे हैं, हम ऐसी बेइज्जती बर्दाश्त नहीं करेंगे। और ये एक पूरी चैन है। आप देखें, सिंध पुलिस ने बहुत अपने लोगों को शहीद करा है, इस अमन के लिए बहुत लोग शहीद हुए, लेकिन आज उनकी ये इज्जत है, ऐसा नहीं होना चाहिए। शाहिद साहब, ये बताइएगा कि कानून क्या कहता है सिंध में, अगर पुलिस के अफसरान अगर वो तातील पर जाते हैं, छुट्टियों पे जाते हैं, रुखसत की दरख्वास्त देते हैं, तो उसका मंजूर होना ज़रूरी है, उसके बगैर वो छुट्टी कर सकते हैं या वो वैसे भी जा सकते हैं?
یار جس طرح کی چھٹی کی درخواست کا جو مجموعہ لکھا گیا، جو اس کا میٹر لکھا گیا ہے، اس پہ آپ کسی کو روک سکتے ہیں؟ بہت اچھی مثال کسی نے دی ہے کہ نہ مرنے والے کو روک سکتا ہے، نہ نوکری سے جانے والے کو روک سکتا ہے، تو یہ دونوں ہی نہیں رکیں گے، اس لیے کہ بہت زیادہ جس کو ہم کہتے ہیں نا کہ انسان جب بددل ہو جاتا ہے تو پھر آپ اس کو کیسے روکیں گے؟ وہ کس طرح رک پائے گا؟ وہ کہے گا میری طبیعت ٹھیک نہیں، میں نہیں آ رہا۔ اس میں مختلف ریزن ہوں گے کہ مجھے ضروری کام ہے، میں بیمار ہوں، میرے ساتھ یہ پرابلم ہے، تو آپ کس طرح روک پائیں گے؟ اب نہیں روک سکتے کسی کو، اور زبردستی نوکری نہیں لی جاتی۔ آپ اتنے لوگوں کو کیا ملازمت سے فارغ کر دیں گے؟ اچھا شاہد صاحب، یہ بتائیے کہ اتنے لوگ جو جا رہے ہیں، ابھی تھانوں سے بھی اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ تھانے خالی ہو رہے ہیں، افسران چلے گئے ہیں، نفری بھی جا رہی ہے، شہر میں بھی جو ہے وہ پولیس نظر نہیں آ رہی ہے، اور جس طرح سے موبائلیں گشت کرتی تھی وہ نظر نہیں آ رہی، تو ایسی صورتحال میں امن و امان کو کس طرح کنٹرول کیا جا سکے گا؟ شاہ جی، میں نے آپ سے پہلے عرض کیا کہ آج آپ دیکھیں شری جنا کالونی میں ایک دھماکہ ہوا ہے، ابھی اس کو ہوئے ہوئے چند گھنٹے ہوئے، جب وہ دھماکہ ہوا تھا اسی وقت چھٹیوں کی درخواستیں آنی شروع ہو گئیں، تو دیکھیں دہشت گردی اس کا فائدہ اٹھائیں گے، جو لوگ امن نہیں چاہتے اس کا فائدہ اٹھائیں گے، بد امنی والے لوگ اس کا فائدہ اٹھائیں گے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اس کو فہم و تفہیم سے بیٹھ کے اس معاملے کو حل کریں، جہاں غلطی ہوئی ہے یا جہاں اس طرح کا ایک فلڈ ہوا ہے اس کو ہم روکیں، تاکہ تیسری جو قوتیں ہیں جو امن نہیں چاہتی ہیں، جو خرابی چاہتی ہیں، اس کا راستہ ہم روک سکیں۔ اس کو فوری طور پہ معاملے کو روکنا چاہیے، ورنہ آپ نے خود اپنے سوال کا جواب خود ہی دے دیا کہ کس طرح سے ہم شہریوں کے تحفظ جو ہے اس کو یقینی بنائیں گے۔ ہم نے تو ایک حلف اٹھایا تھا کہ ہم جان و مال کا تحفظ کریں گے۔ کون کرے گا؟ جنہوں نے حلف اٹھایا وہ تو چھٹی چلے گئے، وہ تو گھر چلے گئے، تو کون کرے گا؟ میں اور آپ اگر کہیں ہماری لڑائی ہو جاتی ہے، کوئی ایسا معاملہ ہو جاتا ہے، تو کمپلین کرنے کس کو جائیں گے؟ تھانوں کو تالے لگا دیں گے۔ جب تھانوں کو تالے لگ جائیں گے ہمارا تحفظ کرنے والا کوئی نہیں ہوگا۔ اچھا یہ بھی مجھے بتا دیجیے گا کہ ایسی صورتحال میں کیا گورنر راج لگنے کا چانس ہے؟ کوئی ایسی صورتحال نظر آ رہی ہے؟ کیونکہ صوبائی حکومت جو ہے وہ سنبھال نہیں پا رہی ہے، حالات جو ہے کنٹرول سے باہر ہوتے جا رہے ہیں، مسلسل پولیس کی جانب سے جو ہے وہ رخصت کی درخواستیں آ رہی ہیں اور وہ جا رہے ہیں، تو ایسی صورتحال میں کیا گورنر راج کا چانس ہے؟ دیکھیں یہ ہمارے ملک میں تو کچھ بھی چانس ہو سکتا ہے اور کچھ نہیں بھی ہو سکتا۔ بات یہ ہے، آج آپ نے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی سپیچ سنی ہے، انہوں نے کہا کہ آئیں لگائیں گورنر راج، کیسے لگا دیں گے؟ گورنر راج اس کا حل نہیں ہے۔ جمہوریت ہے، جمہوریت میں گورنر راج تو میری سمجھ میں نہیں آتا، لیکن دیکھیں کوئی نہ کوئی پہلو ضرور ہوتے ہیں، کہیں نہ کہیں چیزیں ہوتی ہیں، گورنر راج لگ بھی سکتا ہے نہیں بھی لگ سکتا، لیکن ہم اس طرف جائیں کیوں؟ ہم کیوں یہ تو پہلے ہی دیکھیں سیاسی پارٹیوں کے درمیان جو ایک خلا ہے، یہ تو آپ اس کو خلیج مزید جو ہے وہ بڑھا رہے ہیں، نہ کہ آپ قریب آ رہے ہیں، تو یہ باتیں ابھی کرنا مجھے سمجھ نہیں آتی ہے کہ یہ تو ایک خواہ مخواہ ایک نئی چیز ہم جو ہے وہ لانچ کرنے جا رہے ہیں کہ گورنر آج آ جائے گا یا گورنر آج لگنا چاہیے۔ میرے خیال اس کی ضرورت نہیں ہے۔ اچھا یہ بھی بتائیے گا کہ اس صورتحال سے کس طرح سندھ حکومت نکل سکتی ہے اور کیا اس کا حل نکال سکتی ہے؟ کس سے بات کرنی پڑے گی اسے؟ دیکھیں اس کے لیے تو بڑا اچھا بھی سلوشن آیا ہے کہ ہمارے جو سپہ سالار ہیں انہوں نے باقاعدہ اس پر ایک انکوائری جو ہے وہ بٹھا دی ہے۔ اب اس انکوائری کا انتظار کرنا چاہیے، وہاں اگر انکوائری ہوتی ہے، جو بھی اس میں لوگ ملوث ہیں جنہوں نے بھی یہ کیا ہے اچھا نہیں کیا، اس کی انکوائری ہونی چاہیے، باقاعدہ ان کو سامنے لانا چاہیے تاکہ ہم مطمئن کر سکیں سیاسی قوتوں کو، تمام لوگوں کو، شہریوں کو بھی ایک تحفظ کا یقین دلانا چاہیے کہ نہیں ہم آپ کے تحفظ کے لیے کھڑے ہیں، ہم ان چیزوں کی انکوائری کر رہے ہیں، جو بھی اس میں انوالو ہے اس کو باقاعدہ سامنے لانا چاہیے تاکہ آئندہ اس طرح کی جو چیزیں ہیں اس کی روک تھام ہو سکے۔ جی ناظرین، جیسا کہ آپ نے سنا کہ کراچی سمیت سندھ میں جو صورتحال چل رہی ہے، پولیس افسران کی جانب سے رخصت کی درخواستیں دی جا رہی ہیں اور وہ تھانے چھوڑ کر اپنے دفاتر چھوڑ کر جا رہے ہیں گھروں کو، ایسی صورتحال میں امن و امان کا مسئلہ تو ہے ہی، لوگوں کو جو ہے وہ اپنی شکایت کس سے کرے یہ ایک مسئلہ ان کے ساتھ رہے گا۔ امن و امان کے ساتھ ساتھ یہاں پر دیگر جو جرائم ہیں ان کی جرائم میں اضافہ ہونے کا بھی خدشہ ہے۔ شاہد انجم صاحب نے بہت اچھی بات کی کہ اس کا ایک حل تو نکل رہا ہے، آرمی چیف صاحب نے ایک انکوائری جو ہے وہ کنڈکٹ کی ہے، لہٰذا اب ایسے معاملات کو بہتر انداز میں سلجھایا جا سکتا ہے اور اپنی رخصت کی درخواست کو واپس لیے جا سکتا ہے۔ جی